اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ سلامت رکھے. آمین ثم آمین. اس ویڈیو میں میں آپ کو جمعہ کے دن درود پاک پڑھنے کے بہت سارے فائدے بتا رہی ہوں. جمعہ کے دن درود پاک پڑھنے والا کل سخت پیاس کے دن یعنی بروز قیامت امان میں رہے گا. وہ اس رات سے آسانی سے نہایت تیزی سے گزر جائے گا. درود پاک پڑھنے والا مرنے سے پہلے اپنا گھر جنت میں دیکھ لیتا ہے. درود پاک کی برکت سے مال بڑھتا ہے. درود شریف پڑھنا عبادت ہے. درود پاک اللہ کے نزدیک سب عملوں سے زیادہ پیارا ہے. درود پاک مجلسوں کی زینت ہے. تنگ دستی کو دور کرتا ہے. درود پاک پڑھنے والا قیامت کے دن سب لوگوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ قریب ہوگا. درود پاک پڑھنے والے کو اللہ پاک کے حبیب کا قد نصیب ہوگا. سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ درود پاک پڑھنے والے کو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوگی. اللہ پاک ہم سب کو درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.